اللہ دے محبوب نے مسجد دا کیا مقام دسایا نبی سے فرمایا من اللہ فالمسجد اللہ فاللہ جڑا بندہ مسجد نال پیار کرے اللہ اون نال پیار کرے جڑا مسجد نال پیار کرے اللہ اون نال پیار کرے پھر دفعہ ہے تے یہودی ہے نبی سے وہ عظیم سو زمین دا سب تو زیادہ محبوب ہی سا اللہ کو کیڑا ہے تے اللہ کو سب تو زیادہ ناپسند ہی سا کیڑا ہے نبی سے فرمایا میں نہیں بتا سکتا جبریل اسی میں پوچھ لے سے کیتی دے جبریل علیہ السلام آ گئے نبی علیہ السلام نے جبریل کو فرمایا یار سوال ہے تے تو جواب دے ان نے فرمایا میں کو پتہ کوئی میں اللہ کو پوچھیا چنانچہ جبریل علیہ السلام کو دیر چلے گئے واپس آئے نبی علیہ السلام نے سامنے کہ اللہ دے محبوب آج تک اس سوال دا جواب دین واسطے اللہ نے اتنا اپنے کریم کیتا ہے اتنا میں کو اپنے کریم کیتا ہے کنا ہائی میں اللہ دے اتنا کریم نہیں ہویا نبی سے کو گال چھوڑ دی تھی فرمایا پہلے تو اے دے صاحب اللہ ہا کی دیا تو جو اللہ دے اتنا کریم ہوئے پہلے کرا ہی ہوتے کوئی بھی نہیں ہوتا دے صاحب انہوں نے 70,000 اج نور دے پردے میری کیا وجہ کہ میں اللہ کو دیکھ سکاں او تو صرف تواڈا مقام ہے جو معراج رکھ اللہ تو نصیب فرمائے نبی علیہ السلام نے اچھا بڑے صاحب اس سوال کا جواب سب کو زیادہ محبوب سا زمین دا اللہ کو کہہ ہے کہ ناپسند سا زمین دا اللہ کو کہہ ہے جبریل علیہ السلام نے دسایا کہ اللہ کو سب کو زیادہ محبوب سا زمین دا وہ ہے جتھے اللہ دی گھر مسجد آباد ہو سبحان اللہ اور اللہ کو سب کو زیادہ ناپسند زمین دا وہ حصہ ہے جتھے بازار آباد ہو بازار اس بد نگاہی ہوگی جھوٹ ہو گئے دبا ہو گئے فساد ہو گئے کیا کچھ ہوں گے اللہ سارے بازار کو پاک سوا کہ مسجد اتھے اللہ کو سجدے ہونے قرآن کی تلاوت ہونی ہے اللہ دے ذکر ہونے نبی پاک دی ذات کو شریف ہونے اور قیام رکوع سجدہ دیا تسبیحات دیا دھما ہونی ہے اس واسطے کہ مقام میرے اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ حضور سے دے بڑے جلیل و قدر صحابی ہیں شروع شروع میں جلیل نبی سے یا مسجد نبی بڑھائی تو غربت دا دورہ ہی ہوئی مسجد نبی تے بڑھ گئی لیکن رات کو روشنی کرنے کا کوئی انتظام نہیں اندھیرے تے نماز پڑھی تھی کہ حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھا انہوں دل میں خیال آیا کیوں رو میں کندیلاں تے دیوے تے لال ٹائم چراغ لایا ہوا تے اللہ نے کس گھر مسجد نبوی کو میں روشن کیوں نہ کر رہا وہ کندیلاں چراغ جو زمانے دا دستور آو لے ارونا تے مسجد نبی دے اندر چراغ کر دیتا روشنیاں کر دیتیاں اللہ دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لایا نا تو آپ نے فرمایا کہ مسجد اندر روشنی کا انتظام کہہ دیا صحابہ نے جیسا سی حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا جملہ فرمایا میرے محترم سامعین اللہ دی قسم ساری دنیا کی جملے تے اگر اساں قربان کر دو ور بھی اس جملے دی عظمت مقابلہ نہیں کر سکتے نبی علیہ السلام نے فرمایا تمیم داری نے میری مسجد نبوی کو روشن کیتا ہے چراغ کیتا ہے روشنی کا انتظام کیتا ہے اگر میں محمد رسول اللہ دی کوئی بیٹی زندہ بغیر نکاح بیٹھی ہو گیا تو میں تمیم داری دے نکاح دے نہ اپنی وہ بیٹی دے دے مہا یہ مسجد دا روشن دے انتظام کی وہ مسجد دی روشنی اللہ دے محبوب کتنی پسند ہے ہن معاملہ بہت ہی سارا اُل ہن نبی سے دی آمد جو مہینہ مسجد خالی پئی ہے اور بازار چرا بتا کسی غم گسار کی آہوں کا یہ خوب میں نے سلا دیا کسی غم گسار کی آہوں کا خوب میں نے یہ سلا دیا جو میرے غم میں رلا کیا اسے میں نے دل سے بلا دیا تیرے حسن خلق کی ایک جھلک میری زندگی میں نہ مل سکی میں اسی پر خوش ہوں کہ میرے شہر کے در و بام کو تو سجا ہے بس شہر سجے گڑے مسجد فیران مسجد روشن انتظام نہیں مسجد انتظامات نہ مکمل جتھے اللہ دی عبادت کرنی ہے تو میرے محترم سامعین میں سارے دوستوں کی خدمت گزارش کر سکا کہ پہلے بھی اہل علاقہ نے اہل شہر نے ماشاءاللہ اس مسجد کا بہت زیادہ تعاون کیتا ہے جنہیں نتیجے میں یہ مسجد الحمدللہ مسجد اجڑی ہوئی بالکل غیر آباد پئی ہے کہ ان کے بعد اللہ نے جامع مسجد بنا دی ہے ہن ایندا کچھ کام باقی ہے جو ملو کھڑی ہو کھڑی سی لالا جی کھڑی اپنے گھر جو رہا تھا اپ سارے فکر کروں گا کہ گھر